بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولی کل حجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و اینا حتی تسکنہ ارضک طوعاً و تمتعہ فیہا طویلا الہی پرآشوب دور مومنین دی محافظت فرما آمین. سارے اکھائے جو بیمارن صحت عطا فرما, جو مقروضن قرض ادا فرما, یوسف سیدہ ولی العصر امام زمان حجت القائم دے ظہور تاجیل فرما آمین آمین. ساری اکھاں نوں امام زمانہ دی زیارت دے قابل بنا آمین. امام زمانہ دی نصرت کرن دی ہمت عطا فرما الہی. بانی مجلس, سامعین مجلس, حاضرین مجلس دی توفیقات چیزا فرما آمین. جو بے اولاد ہیں وارث عطا فرما, مرحومین دے درجات بلند فرما, مقامات مقدسہ دی محافظت فرما, دشمن اسلام نو تباہ و برباد فرما, ساری اس عظیم عبادت کو مالک اپنی بارگاہ شرف قبولیت عطا فرما. یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد. بارویں آقا دی آمد و سلامتی دی خاطر بلند صلوات. باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام کافی ہے بابا سے بلند صلوات. خلیفتہ ہی و ابن امہ ہی
علی ابن ابی طالب امیر المومنین نعرہ حیدری، یا علی مشکل کشا علی، ملعنۃ اللہ فرقان الحمید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کل نفس ذائقۃ الموت، سلام پڑھ کھڑا، قرآن مجید قیامت دی صبح تک زندہ موجود ہے، جڑے نہیں بولے انہاں واسطے سطر پہ آکھدا، چونکہ جڑی بات میں کرن لگا شام تک میں ہی کرنی، چونکہ مجلس درسگاہ مظلوم کربلا ہے، ڈاکٹر صاحب بندہ نو صرف موت یاد ہے، انجام دا پتہ نہیں جو انجام سرکار پہ فرمائے دین، ترے وقت بندے تے انتہائی مشکل وقت آمنے، او میں تمہارے چوئے کوئی بھی ہے، رئیس ہے، امیر ہے، غریب ہے، پہلا وقت میرے مالک میں فرمائنن، انسان اس وقت برداشت کرنے کی ہمت نہیں ہوگی جب ملک الموت جھٹکا دے کے روح بدن سے کھینچے گا، نہیں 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 نہیں، ڈھیر سارے چاچا جی بندے ٹس تمس نہیں تھے، مجھے صرف وقت پاس کرنے کا نام نہیں، ایک درسگاہ ہے مظلوم کربلا ہے، میں وہ چہرہ ویکھنا چاہنا جڑا موت دی گل سن کے میرے نال بلیندا ہے، میں اوکھی بات کیتی، فرمایا دوسرا وقت بندے جڑا دیکھنا ہے، فرمایا جس ویلے سوال و جواب ہونے دنیا تے کے کیتا ہی ہے، پھر تیسرا سوال ہونا ہے، جدا بندے اوکھا وقت ہونا، جدا مالک دے سامنے میدان محشر وچ کھڑے، پھر سارے بندے ٹوٹ جاندے، میں داد لین لگا ہے تو کھبے ہاتھ دی بات ہے، یہ تو گل ہی کوئی نہیں، علی والا نہ بولے او ستر میرے مولا کو، چونکہ موت اور زندگی ہے، اللہ نے فرق صرف 14 دا رکھا ہے، صبح تک زندہ موجود ہے، نوجوان میرے نال بولے، سو بزرگ میرے نال بولے، سے گزارش میں کردا کہ 165 مرتبہ اللہ نے موت کا تذکرہ کیا، 179 مرتبہ اللہ نے زندگی کا تذکرہ کیتا ہے، اگر 14 شامل چکرو تو زندگی ہے، کٹ گنو تو پھر موت ہے، مومنین سامعین ازاد آران دینا سن آخر سفر کر کے جو ہے انہاں مجلس سامنے میرے مولا کو پوچھے گئے، مولا انسان کی عمر کتنی ہے، بندے سمجھ دیا سن 60 سال، 70 سال، 100 سال، اچھا جڑی عمر گھٹتی ہے نا
وہ سارے اعمال ہو جائے. پریز گھٹتا ہے بندے دے اعمال دے. آپ ایک ساتھ آکھ دے بھائی عمل بھی نہیں آتے. فرمایا سلوار اچ پایا پیر اگر پہلے پیسے تو پھر غربت تو تنگی ہوں. سلوار باہے کے پیسے رز کے فرمانے سے, اٹھی کے پیسے تو پھر رز کے تنگی ہے. چھوٹی چھوٹی غلطی ہے نا کھڑا پگڑی فرمایا باہے کے بننی ہے. عورت سر دے بال بنے تو معصوم پہ پرمیدن باہے کے بننے پریشان ہو گئے. پتہ نہیں تکی کیا مت کیا پتہ نہیں کنہ بنے دی مزاج دیا سترہ نو ہو سے لیکن میں حق نہ تھا. فرمائے کنگھی ترٹی ہوئی نال کنگھی دے بڑے کھڑو کے کنگھی دے بڑے بجو حمام اچھ بولنا رزق دی کمی دا توجہ ہے. نماز جلدی نال پڑھنا عمل تو بندے نیڑے نہیں ہوئے. جڑے چپ ہو گئے میرا خیال کوئی نہیں آ. نماز فرمایا جلدی نال بندے پڑھ دینا فرمایا بھی رزق دی کمی دس. اور میں رمضان پہ آندا ہے یہ بندے روزے کو ہاتھ دھو ویسا بندے آج ان شاء اللہ چن چڑھے گا. آؤ ایک ستر آخر بیان اپنے دامن سمیٹو ستر قیمتی دسا کے جا رہے. یہ ساری دنیا روزہ رکھ دے ان کی بلندی ہر کوئی اضافہ کوئی نہیں تھی مر. لیکن روزہ تیرے فائدے واسطے رکھس. آؤ کیڑا فائدہ یہ تک اس مسلمان نال انگریز ڈاکٹر بہتر ہے جڑا پیادا ہے. کچھ جانور زیر زمین چلے ویندے ہیں سال نہیں کچھ مہینے اپنے میدے نو ریسٹ دیندے ہیں پھر ترو تازہ تھی ویندے ہیں. چونکہ بندہ غذا وچ ایسے اجزاء ہیں جڑے بدن واسطے مفید ہیں اللہ نے بدن وچ اکٹھے رکھے. 11 مہینے جراثیم بدن وچ بھرمار ہو گئی آئی لیکن 12 مہینہ اللہ ایسا رکھا ہے فرمائے روزہ رکھیں اے مزر اثرات جلا دے سا عبادت ہی ہوئے سیا میرا فرمان ایمان لیکن ہر ساہد بدلے تسبیح زہرہ دا ثواب دے سا. لالچ بھی تس تشبیہ سید عادت ہے کوئی ثواب دے سے سام ویسے لیکن فائدہ بندے کا. بولو میں دعوے نال کھڑا ہو گیا بندہ روزہ رکھ کے پھر مہینے بعد اپنے فرق نہ پاوے پھر ممبر تے لفظ کیوں آکھا ہے زامنہ زندگی تک لیکن روزہ ہی نہیں کھولن جی میں معصوم آکھا ہے. سارا سب تو بڑا رشتہ ولایت علی والا دنیا دے رشتے بغاوت کر سکدن علی دی مدحت رکھن والے بغاوت نہیں کر سکتے. کیوں جڑا جلد ہے وہ بغاوت رکھ دے سلام محسن نقوی دی قبر نو اس ایک پیمانہ نہ سہ سکے. یہ ضروری تو نہیں آگ سے جل جائے بشر بغض حیدر بھی کلیجوں کو جلا دیتا ہے. جل جائے بشر بغض حیدر بھی کلیجوں کو جلا دیتا ہے.
جی مطلب کچھ سطر آخری ہو. اچھا پتہ دی زندگی کتنی لمبی عمر پا سکتا ہے اگر غذا مچ اعتدال کر گنے. توجہ بات مکمل رکھیے نا یاد رکھیے نا یہ آؤں گا وہ میرے بعد ہی آپ بہت آزاد آ رہا ہوں. چونکہ مت دیکھ کسی چہرے کو حقارت کی نظر سے, ہر چہرہ مومن پہ نام علی لکھا. ایک یاد چھوڑ کے جا رہے اپنی سکرانی گزارش میں کرتا سانات مولا کو پوچھے کہ مولا انسان کی عمر کتنی ہے, فرمایا 60 سال. اور کچھ بندے سمجھتے سن بھی شاید بندے نے 90 سال ہی عمر ہوں گی ہے, بندے کی عمر 70 سال ہی ہوں گی, بندے کی عمر 110 سال ہی ہے, بندے کی عمر 115 سال بھی ہے. فوری وسط صدر کہا تھا اتنی لمبی عمر کے باوجود یہ مولا 60 سال کیوں آنکھی ہے. مولا ریشو دس ہے اس مطابق تیری زندگی کتھے کتھے گزر دی. مولا فرمائے 60 سال میں سے یہ مسکین 30 سال صرف سو کے گزار دیتا ہے. کتنے بولو کیسے صحیح فرمائے 30 سال بندے سم کے گزار چھوڑے نا جی زندگی کا بندہ سمجھتا ہے نا. فرمائے 30 سال بقایا زندگی بچی, فرمائے اس میں سے 15 سال بندے نے مولا علی علیہ السلام کو بندے نے 15 سال سن بلوغت میں گزار دیے. پیچھے کتنے بچتے ہیں 15. آؤ تو سو پتہ نہیں کتنی داد جیسے سکر تھے. مولا فرمائے 15 میں سے 10 سال صرف گزارے ہیں گھر کہاں بناؤں, شادی کہاں کروں, کیسے گھر کا رخ ہو, کیسے کھانا ہے, کیسے پینا ہے, کیا ملازمت کرنی ہے. فرمایا باقی 5 سال بچے, 5 سال میں سے 3 سال نہانے میں, سنگھار میں, بالوں کو بنانے میں, کپڑوں کو پہننے میں گزار دیے. فرمائے باقی 2 سال بچتے ہیں, تیری مرضی ہے چاہے 2 سال میں رحمان کی عبادت کر لے چاہے شیطان کی فرما برداری. عبادت کتنی ہے؟ دوسرا صرف 7 سال یہ جڑی 17 رکعت ہے نماز یہ جڑی اوکھی پڑھ دے مر ہوئے ہیں مر گئے جڑے چپ تھی ویسے میں بیٹھے ہاں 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 کل مختار بیا کہے بھی تھوڑی سخت گالی سنا میں پھر دشتیاں کا تو پتا ہی ہے دشتی سخت ہو پھر دشتیاں کا حکم آئی. فرمایا 60 سال زندگی آواز ہے بلند سلوا آؤ مولا پہ فرمائے کمال کرتا مولا نے مولا گزرے قبرستان چو اسبغ بن نباتا کیا اسبغ الف سواد بے غین اسبغ بن نباتا یہ اب مولا گزرے نہ قبرستان چھتے مولا نے لفظ لا الہ الا اللہ کو نبھایا اور اللہ کی قسم ہے جیڑے نو لطف آمنا نا 70 سمجھنی ہے چاچا تے انہوں لطف آمنا. اچھا ہوں دشتی ناراض تھی گیا سن شاید دشتی دشی کو اچھا کیتا سا ہاں تو میں ہی بلوچ تو میں پیا تھا بھائی جذباتی ہوتے تھا دشتی تو ڈرتا کھڑا نا بھائی مختار خان کی گل نہیں بننی پہنتی ہے چاچے سامنے بیٹھے ہیں دشتی دشتی آپ آپ بھی تشریف فرمائے عزت والے لوگ تشریف فرماؤ. مولا پہ فرمائیں اسبغ بن نباتا راوی مولا سلام بلایا چاچا جی قرآن دی قسم ہے پورا پنڈال پیرا تے کھڑ کے
داد دے وے پھر ہی ستر تھوڑی ہے، وزن دی قیمت ستر دی تھوڑی ہے، کمال کرتا مولا قبرستان چ گزرے فرمایا گزرنا چاہیے بندے نہیں ہوئے وہ قبرستان چ گزرے نا ڈی سی ایک مردہ سامنے آ گیا اس کہ جی مہربانی کرو فری وائی فائی بس اج چل گئی اجے بولنے کو کوئی نہیں پتہ لگا چھوڑا کو پتہ لگ گئی اس کہ فری وائی فائی کا انتظام کیتی وجہ قبرستان چ سکو مردے نو لوڑ ہوندی مردے کمرے پہ رہے تے انہاں نو کیڑی لوڑ ہے کوئی نیٹ چلاون دی انہاں کہ صحیح لوڑ پوندی ہے اس کے کیا ہوئے سی وری وائی فائی فری کر دیو بس سچے موٹر سائیکل چل گئی ہے موبائل چ مہربانی کرو اس کے اچھا میں چلو کچھ کر دا اس کے تے مردے نو لوڑ کیڑی اس کے اگے لوگ قبرستان چاہنے ہیں ہن لوگ آمنا چھوڑ دیتا ہے تے جدا نوجوانوں کو پتہ لگ سی بھائی ایتھے وائی فائی فری ہے چلو نیٹ چلاون دے بہانے قبرستان دی آبادی لگی راسی ڈیڑھ ساڑھے تر چار سو والا پیکج ہے وہی بچ میں سی اوے چار سو تھوڑا جا پیسہ نہیں بندہ جی 30 لاکھ کی گڈی تے چڑھا بد ہوئے تو ٹول ٹیکس 30 روپے کی پرچی دے دے موت آئی کھڑی ہوتی 400 چھوڑے گل کر ساری اماؤنٹ والا بندہ 30 روپے نہ دے تو جی 450 مفت پہ مل لو چپ کی رعایت کریں کمال کرتا مولا فرمایا یہ انسان ہے ہی کیا فرمایا ساری عمر دولت کمانے پہ صحت کھو دیتا ہے دولت اکٹھی کر لیتا ہے پھر وہی جمع کی ہوئی دولت بگڑی ہوئی صحت کے لگانے پہ لگا دیتا ہے نہ صحت رہتی ہے نہ دولت رہتی ہے سارے اونچا حیدری اور گھنٹے لا چھوڑے بولو او بہو جی پر ماچھی والے میرے سامنے بندہ بائے کے تے وقت نہ بولے تو میں تو ہو ہی نہیں سکتا جو ہت ریت کرا سکھ میں اس پیو تو پوترا جی ساری زندگی میں مرتے ریت برتی نہیں تو پھر میں کیوں برتا گزارش میں کرتا سانات مومنی مولا نے قبرستان چ گزرے فرمایا لا الہ الا اللہ کہنے والا اسے لا الہ الا اللہ سن سارا چنگا مارے تم پر سلام ہو لا الہ الا اللہ کہنے والوں کی طرف سے لا الہ الا اللہ کہنے والے تم پہ سلام ہو تم پہ اور جڑی قبر پہ لا الہ الا اللہ کہنے والوں کی طرف سے پھر فرمایا 70 سمجھنی دو دفعہ ہو گیا 8 دفعہ تک چل رہا مولا سلام بھائی مولا فرمایا اے لا الہ الا اللہ کہنے والوں تم نے لا الہ الا اللہ کے انجام کو کیسا پایا کون سے آتے بولو برزخ ہے غسل ہے کفن ہے سکرات ہے پھر فشار قبر ہے
تھکتے ہوئے نظر کتنی دفعہ ہو گیا؟ چار دفعہ لا الہ الا اللہ کہنے والوں تم پہ سلام ہو، لا الہ الا اللہ کہنے والوں کی طرف سے دو، لا الہ الا اللہ کہنے والوں تم نے لا الہ الا اللہ کے انجام کو کیسا پایا؟ مزہ جو چکھا ہے، موت کا ذائقہ جو چکھا ہے کیسا پایا؟ پھر پہ فرمایا لا الہ الا اللہ والی ذات، تجھے لا الہ الا اللہ کا واسطہ، ان لا الہ الا اللہ کہنے والوں پہ رحم فرما۔ ہاتھ اٹھ رہا سلام ہے ذات قابل، پوری توانائی نال ہے تم پر سلام۔ پھر فرمایا اے لا الہ الا اللہ کی ذات، ہمیں لا الہ الا اللہ والوں میں معشوق فرما۔ بولو سارا حشر نشر کی پوے لا الہ الا اللہ والے نال معشوق فرما۔ میں نتیجے تک پہنچ گیا، مولا فرما قبرستان چ گیا تھا، آؤ بہت اچھا۔ مولا اسمر نباتا اس ویلے سلام سنے، ایک بندہ اٹھی کھڑا سا کہ مولا ان جو بندہ سلام بلائے تین اجر کیا ملسی؟ فرمایا اللہ 50 سال دے گناہ معاف کر دے۔ جڑے نہیں بولے انہوں نے ہر نہیں کوئی نہ، اللہ 50 سال دے گناہ معاف کر دے سی۔ تے بندہ آئی ہو سکے مولا بھی بندے دے 50 سال دے گناہ نہ ہو میں، پھر کیا کرے؟ فرمایا سلام تم بلائی، اللہ اس سلام دے بدلے تیرے خاندان دے گناہ معاف کر چھوڑ سکے۔ آؤ ایک سطر پیاری پیار وعدہ کرو، آج دے بعد تیرے سطر غلامنی نہیں، ہاتھ کھڑا کرو، یاد رکھ سو تا میں اگے بات کر سکوں۔ سارے نوکر دی بات نو یاد رکھنا ہے، آج تو بعد اپنے بزرگاں دی قبراں تے وڑنا ہے۔ بولو قبراں تے بننا ہے، اپنے ابا و اجداد دی قبر تے۔ میرے مالک پہ فرمایا قبر تے بن کے باہر آمی، فرمایا پہلے انہاں دی مغفرت واسطے دعا مانگی، فرمایا قبر تے بہ کے تحفے دیویں، فرمایا جی میں تینوں تحفہ ملے نا تے تو خوش ہونا ہے، انہیں انہاں نوں تحفہ مل سی تے خوش ہونا ہے، ورنہ لعنت ہی بھی دین دین انہیں منہ ان پتہ کوئی نہیں ہوتا۔ ایتے دا روح ہاں کو ملتا ہے نا وقت دیان ان تے او خان حکم ہونا جاؤ ویکھاؤ اجازت مل دیئے بھی جس گھر رہت رہے آسے، اوہ میرا پتر بھائی بھی نہیں تو سب پڑھنا ہے تو جو اجازت مل دیئے تے بندے کے درود دینے ہیں انہوں لوگ دین دی کوئی نہیں، جنہوں ولدیں نہ پھر بندے تھے لانت کر کے میں نے نہ دن انشاءاللہ کوج نہ تھی بھی اصلا تاری وستے بہن کوج بڑا جاتا ہے ساری وستے کچھ ہی نہیں کیتا۔ رواج چلا گیا ہے نا تھوڑے بنیا لطفہ ہے گزارش میں کرتا، فرمائے قبرستان اجوانی کے انہوں نے قبر دے کون ٹیک لا کے بہ بنی، فرمائے دعا منگی انہوں دی وستے۔ اور اگلی گلتے میرے مالک کمال کرتا، فرمائے صرف ان کے لیے نہیں مانگنا، پہلے ان کے لیے مانگنا پھر اپنے لیے مانگنا۔ مولا اپنے لیے کیا مانگوں؟ فرمائے وہ کریم ہے ان مردوں سے حاجتیں مانگا کرو۔ حاجت سمجھ لو ابا میری یہ حاجت پوری کر، دادا میری یہ حاجت پوری کر۔ کریم کہنے محبت علی دا درجہ کہنے دیتا جڑا پیو ماں دے کولو مردیاں تو منگن نال دیندا ہے تے جڑے مالک زندہ ہے انہاں دے کول منگے رہے سی۔ سبحان
منظر ہے تزمیم واوتے بندے کو یاد ہے جناب امیر علیہ السلام گزرے جناب نوح دا پتر ستا ہوئے سام بن نوح چنگی لگی اچھا اللہ کی قسم ہے تو بڑا مطمئن تھا بڑے بولے ہو تو حق کی گل تو بڑے بولے ہو تو کمال کر دیتا ہے میں تو ممنون ہوں میں گھر دی منزل تک ممنون ہوں آئندہ سال کھوکھرن دی مجلس تک ممنون ہوں مولا کی قسم ہے ممنون مولا کول گزرے نا سام بن نوح دی قبر کول مولا گزر کے نا سام بن نوح اٹھی او صدیے پہلے سپا سام بن نوح اٹھے مولا فرمائے کو گل یہاں دی اس کے مولا ساری گلاں بول دی ایک گل یاد ہے جب ملک الموت دیتا ہے نا روح کو چھٹ کر میں نے روح چھٹا ہے بندہ ڈر گیا اس کے مولا یہ جو چھٹ کے نال روح چھکی ہونا تو پھر بندہ چھٹ کے نال نہ چھکی ہوئے تو کوئی پھول ہی سما بنیا تو ملک الموت لال جگا دے میں لالا نیدر صرف اکی جگہ تے قیمتی بڑی ہیں جدہ شاب ہجرت علی بستر تے سوتا ہے مختار پھر آئی ہونا ہے میں کہ مجھ مجھ بلے نہ کھڑا میں آتا ہے سخت گالی کارت سخت گالی ساریت کی تھی کھڑا اے غلام علی موت ایسا منظر سبحان اللہ چھٹ کے نہ رو فرمائے دعا منگی کر کیڑا وقت ہے دعا دا فرمائے جی میں نماز دا وقت ہوں دعا دا ہی وقت ہے فرمائے کیڑے وقت فرمائے اثر سے مغرب تک سبحان اللہ صبح وقت سادے سے طلوع آفتاب تک فرمائے جی جڑا بندہ نہ سم کے ابھرند ہے سم کے فرمائے رزق دی کمی دا سبب ہے جی ابھرن تو پہلے اٹھا کر مالک کو سجدہ ہی کیتا کر چکیج بنجے فرمایا پھر تسبیح اربع پڑی کر بسم اللہ الرحمن الرحیم دی اوہرن تو پہلے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر فرمایا جدہ موت وقت سی روح چکی نیا پتہ ہی نہ لگ سی یا پیو دی شکل چی یا ماں دی شکل چی یا فرشتہ ایسا پھول آیا سی دو سامنے آسی دو روح نکل کے پھولے سماو ایسی کرو پتہ ہی نہ لگ سی موتہ تے علی دا جام پی کے ان قبر چو ایسے آنکھو سل کھل سی دلے کرسی علی دی لگ سی شام بن نوح دی قبر تے نال ہائی صحابی علی مولانا حارث ہمدانی فرمایا حارث ہمدانی مومن مشرق مغرب میں مغرب وچ ہوں مومن مغرب وچ مرے میں مشرق وچ ہوں اس سے تک مر ہی نہیں سکتا جے تک میں علی سیران دی نہ ہوا کیا سادات میرے سانا میں نتیجے تک پہنچ گیا میرے بعد آخری سطح پھر مسائب تلے والے تلانی چار سترہ دا حکم آئی اور عزت والے مومنی مولا نے فرمایا اچھا ملک الموت ان جھٹکا دیتا ہی روح کو بدن جی میں مل مل دا کپڑا سائیں رے دیر کے ساتھ کے تے واپس کھیچ لو تار تار تھی میں ایویں
حارث یمنانی دے پیراں تلو زمین نکل گئی جی میں کنان دے ہون نکلی بیٹھی ہے اسبغ بن نباتہ دی سطر تے تسا بولے ہوئے سطر تے بولی پیراں تلو زمین نکل گئی بستر مل گیا نہ کوئی کھاونا نہ کوئی پیونا جڑے ہاتھ بدی بیٹھے ہو جس ویلے پریشان ہویا مالا سروایا مالا فرمایا حارث یمنانی پریشان کیوں تھی گیا اسا کہ مولا سامنے نور نبی دے پتر دا جڑا جھٹکا دے کے رو چکیا نے مولا پریشان کیوں نہ ہوا سرکار فرمائے کہ ہوے اسا کہ مولا ملک الموت جھٹکا دے ونے کھانا پانی کوئی شے چنگی نہیں لگدی مولا میں پریشانی دے عالم میں بستر تے بس بستر مل گیا علی فرمائے ساری گلاں اپنی جا ٹھیک آخری حلالی تک سرچا میں علی فرمائے ملک الموت جڑا رو چکے ٹھیک ہے سارے مناظر ہو اگر میں علی سیران دیوں میں باتی موت ادھر سے سادات مومنی یاد رکھ زندگی اچ ولایت علی نہ چھوڑے ہیں اتھاں دور ہے بھئی بندے نو علی نہیں بچنا کدی کمپرومائز کھول کے نہ کرے نہ آزاداری چھوڑی نہ ولایت چھوڑی یاد رکھے میں چھوڑیا انہوں کا بجنا کچھ نہیں تو جہاں انہیں چھوڑیا سارا بچنا کچھ سارا بچنا کچھ نہیں بیدار رکھو اپنے آپ نو نوکر دی سطر نو یاد رکھو پانی لاؤنا میرے مالک پہ فرمائیں جس ویلے ظہور تھی ہونا نا میرے قائم دا قائم کا ظہور تھی میں ہر 13 سال تو 18 سال دی عمر نو پہنچو یا بچہ تے اگر مسائل شریعت شاجی واقف نہیں میرا مولا فرمیسن نے سار تے گردن تے تلوار پھیر دی مولا تو آدھے سرکار فرمیشن اب میں برداشت نہیں کر سکتا یہ بے عمل ہو کے زمین پہ بوجھ رکھے میں فخر ابو تراب ہوں اب بوجھ نہیں بننے دوں یہ بندے نے وضو دے کوئی نہیں پتا ان واجبات نماز دے کیا اور شکیات نماز دا کیا پتا ان مبتلات نماز دا کیا پتا دین سوکھا نہیں مرضی تیری میری دا نام دین نہیں کئی بندے آدھے کرسی نہیں لگنی میرے پیر علی دی اپنے شیعہ ایک ڈھیر سارے کپڑے والا بندہ من مل گیا ڈھیر سارے کپڑے والا سمجھ یہ ڈھیر کپڑے بندہ کفن نو دیندا ہے اے بی بی ان پانچ کپڑے اللہ آکھے کفن دیوائے پانچ کپڑے اچھا جنہ اللہ مرن دے بعد پانچ کپڑے اچھا کفن دیوائیں دے تے بھلا بازار اچھا تری کپڑے نال گھومن دیں دے راز نہیں ہوگے جناب میرے مالک کو پوچھے مولا بندے کی غیرت پرکھنے کا پیمانہ کیا ہے فرمایا جس کی عورت پردہ دار ہو سمجھو اس کا شوہر غیرت مند ہے میں کچھ آ گیا کچھ آ گیا اونچا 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 حیدری پردہ ہے مامے دے پتر تو پردہ ہے چاچے دے پتر تو پردہ ہے دیر سوتر تو پردہ ہے جن جن سے نکاح ہو سکتا ہے ان سے پردہ ہے ناراض تو نہیں میری گزاری اسلام نے معاشرے عورت کو عزت دیتی ہے معاشرے نے عورت کی تذلیل کی تھی
اس بندے تے چپل بندے نو میں کی سمجھا جڑا موٹر تے ڈھانپ کے رکھے تے عزت کو بغیر ڈھاپن دے چھوڑ دے وے ہیں او سکے کرسی نہیں لگنی اے کہ جا تیری قبر انشاءاللہ نہ لگے ساری اچ لگن دے کیونکہ مشکل وقت ہون ہے علی بغیر ساری نبدی نہیں جدا نبیاں دی نہیں نبدی میری تیری کی ونی پہ جدا قبر اچ کرسی لگنی ہے مولا علی دی پھر یاد رکھے ان زندگی گزار کے بن جو مولا دے سامنے اکھ کھلے وت ادب دی وجہ تو بند تھی وے بے حیائی دی وجہ تو بند نہ تھی وے سبحان اللہ سبحان اللہ بندے گزرے یاد رکھو ڈاکٹر نے دسیا کہ بندہ مرد ہے لیکن دماغ نہیں مرد آیت پڑھی ہم نے قرآن مجید کلو نفس ذائقۃ الموت ہو سکے ڈاکٹر ہے ہو سکے بندہ مرد ہے دماغ نہیں مرد اس کے دماغ زندہ رہندا ہے زمانہ ڈاکٹر تو صدیاں تحقیق کر کے پھر اس نہج تے پہنچیا قرآن کھول نہج نہج البلاغہ کھول پھر پتہ لبسی کہ علی والے دا دماغ کل ہی نسان نہیں مردا سارا صدیاں تو آزمائے ہویا نسخہ ہے آزمو دا نسخہ ہے اسا مرن والے نو چھوڑ کے نہ ٹر دے قبر وچ کینچی نو ہاتھ بنا کے دے اسماء فہم سونی صحیح سمجھی صحیح بدن مر گئی دماغ کل بھی زندہ ہی علی والے دا ہن بھی زندہ بردادار نالوں بازار ٹر دے پتا لگ سی جو کتھاں بائے بائے کے ٹر دی رہی ہے چھتری شہر چ بن برکے دے گئی زندان او جدی چھت کوئی نہیں او عزت والے مومنو میں آپ اکھی نال دیکھایا ہن تو تھا مسجد بنی ہوئی ہے مسجد دے سامنے ہے مسافراں دا قبرستان اتنے مومن شام ہیں نا تو پھر مومن دی حسرت ہوندی ہے شام من کے عزت والے مومنوں کیڑی اثرت ہوتی ہے مومن دی مومن
نسل تجائر کرنن جسل ویندن کربلا تو دمشق بی بی دی نگری چھ اس ویلے ایک راز ظاہر کردن پتہ ہے کیڑا جدہ جاگیر جعفری اٹھویندن تیرن کتھے سائن فضا دی قبر اتھا مومن راز ظاہر کردن عزت والے مومنوں بھائی دے انتظار آئی سیدن اولاد علیم پتہ لفظ کیڑا کام توجہ ہو گئی بھائی آ گئے ہوں میرے پاس انتظار دیا تمہاری گھڑیاں مک گئی آخر باپو بھی انتظار ہی ازادار جو گھر میں آئے انہوں نے انتظار ہوندا جو سلمان کے پرسا دے ہوں تو سے یقیناً پرسد نیت ہے نا دے لوگ پرسد نیت ہے اتھا نا باندے ادھر دھیئے مہنہ رلا کے ہیں مومن راج آئر کردن قدم جدہ مسافران لے قبرستان میں اندن تو اتھا بی بی راج آئر کر دیا جاگیر جعفری اچھے ست میل دا فاصلہ یہ نہیں بھی ہوئی وہ سارے ایک ایک دن دا فرق ہی جدہ گئے ہیں سبھی دن ابھی واپس آئے تھوڑا پہلے آ گئے انسانات مومنین جس ویلے شام ونجو نا بیویاں راہ ظاہر کر دیئن مسافراں لے قبرستان جڑا یار پوڑیاں جھکیاں لاندیاں تے ود بھائی جان بیویاں جڑا معصوماں دی قبر کول وینیاں بیویاں راہ ظاہر کر دیئن کیڑا یا تا چولا لی اصغر دا کتی ودی ہونیاں یا دور حسین بادشاہ دی دھی دے یقین کرو جنم چونکہ مرد پہلے آ کھڑے نا تو زیارت کھڑ کر دے ہیں نا ستا ہے چار مولا دے مدہ ہاتھ سے ان قافلے چھ ایک بی بی نے اگر مرد کے دور دیتے مسائب دی شکل بڑا من وستے وہاں کہ اگر رکھ چھوڑ میں کہ بی بی آپ رکھو میں کی میں اتلا مسی ازادی دے دور رہے ہوں وہ روکیا کھائی میں پاسے دے بہار سم سکتی آئی آمین الحمدللہ مالک جزائے خیر دے بھی بسم اللہ جی میں لاؤ کرنا زندان دے در تے کھڑ دی آئی جی میں حسین بادشاہ نو پہ آ رہی نا انہیں سجاد نو مہنڈال محبت پیار جی میں معصومہ پیار کر دیئے سجاد نالو میں آلیہ سائن کر دیئے حسین نال دنوازے تے کھڑے نا بچے اب حکم آئی بچے نام ہیں جنہیں بچے گزرے نا معصومہ دے کولو تے بیمار کولو مجبوری آئی او پونے چار سال دی بڑڑی آئی او تریوی سال دا بڑڑا جن دی ہائے نہیں نکلی بچے کول آمینا تے واپس والمنینا ماما نسینا ماما بچے کچھ آکے آکھڑنا تے آکھنا سمال کرنا بیمار تو کچھے نا دسائن دی بہن آئی پتہ بیمار تے کیڑا سوال کر دیئن کیڑا وطن ویسو پہلا سوال کرنا پر جرم کیڑا آئی سیدہ دائیو جرم آئی جڑا تو ساجر دیتا آئی بازار آیا سے پتھر مارے جرم کوئی نہیں بے جرم بات بیمار تو کچھ نہ کنا مطن ویسو سجاد فرماوے نو ویلے کچھ آئے جرہے نہ کھڑی ہو سمجھ گئے ہو میرے آئی دیئے کسی طرح پڑھنا تھا جرہے نہ کھڑی ہو بسم اللہ کنا آرتا ہوں واپس والا منا انتظار کرنا تنہ پوچھ جائیں ایک ایسا دینا ہے تائین بیمار آج جا صاحب ہیں کوئی نہیں کھڑی میرے امام فرمائے تسلی نال پوچھائے جائے کھڑنا ہی نہ ہو مر گئی ہے میں ویکھنے اکینان دی ہائے نہیں نکلی شکل تو بڑا چھوڑے آتا کھنا مر بنے کوئی منا دی ندانے دن اسا سنو نا جو حسین دی دھی ٹھوڑی ہے سیدہ دا گھر وال بنائے جنہ وارثہ تو پوچھائے نا جمعہ ندی
جدہ تو سمسجد چو باہر آیا ہے کوئی قیدی آئی جڑا گلڑی چاہی کھڑا ہے سیدہ دا گلڑی نہ آئی میں مہر دا جنازہ چاہی کھڑا ہے بسم اللہ تعالیٰ جڑے جوڑا ہے انہوں سے 70 پیادہ جڑے ہاتھ باتی بیٹھے کھول دیا اللہ ہاتھ ماتم واسطے دیتے دل آنکھ ہی تماتم کر چھوڑے ورنہ جبر تو ہے کوئی نہ بات ہی سمجھو میں آپ پڑھنے پریشان کر گئے ریاست گل پھیل گئی آئی عورت سنے دا جو چھیڑ دین دے کٹھے ویر کو آتی آئی پڑھ قرآن میں کدی بازار آئیاں بھائیان برا قرآن پڑھدا ہائس تے بہن ٹر دی آئی سانس بند کر دیتے ہیں بولو بی بی نے انسان نے سانس بند کر دیتے ہیں اٹھن دی گل دیاں گھنٹیاں سے خاموش ہو گئی ہیں نا جس ویلے بی بی سادات مومنین خطبے پڑھے ہیں گل پھیل گئی آئی چونکہ جدھر ٹری آئی ڈھیر سارے لوگ ہیں جنہیں تاکو بھی کیتے ہیں قیدی چھڑا لیے لیکن کتے گھوڑے بھجا کے اٹھن تازیانے میں رہنے ہیں یہ کمینے اگلی منزل تے جلدی پہنچ رہنے ہیں لوگوں سے احتجاج ریاست کر دیتا ہی جس لئے احتجاج تھی گیا ہی نا انہیں کتے آنکھیں آئی کہ علی دیاں دھیاں تے تھائی مرو انجر شام بولو اس صدام ملون دی ویڈیو بھی ویرل ہوئی ہے اے میری اتنے لوگوں کو پتہ ہے اس آنکھیں آئی کہ اگر میں ہوں نا اس دور میں پہلے آلیہ نو قتل کرا دے بے شمار لعنت ہے تھوڑی عقیدی ہے بے شمار غیرت مندو فکر ہے اس آئین کو زندہ کرن والی بہن میری شہر زندان لوگ پہنچ کے اس نے شہر ہونے ہیں قلعہ نما ہونے ہیں جنہیں لوگ پہنچے نا اس نے دروازے بند ہیں یزید پوچھے کیا حالات ہیں انہاں کے ان لانتی نو لوگ آکے جلدی کر قیدہ چھوڑ دے وہ وطن لگی ہوں نے رات و رات قیدہ چھوڑ یا لوچی کربلا پڑا سمجھ گئے ہوں لوچی کربلا کیا کیا یعنی قتل کرا لے غیرت مندوں یہ پہلی رات کتا شرابی ہو کے ستا نہیں سپاہیاں نو بھیجیا سادہ ونجو سجاد کو سڈو سپاہی آئل کڑیاں لائیاں بیمار دی رات واد ہوئی ہے سیدہ دہ شرم نیوے آنی مڈے تھکی ہوئے پردہ دار جگائل ہے کڑی لال کڑی لگی ہے سیدہ دہ ناچو
خاطروں نے کیڑی پیشی بابا کوئی پیشیاں دا وقت ہے زیادہ دے بچنا پیشی ازاں لراسیاں بابا تو دے کیا دے پیشیاں دے وقت دونل بابا سادی آتھ رات نو پیشی کیوں ہے بچنے تو دے کیا دے بچنا دل دیا پیشیاں نا دیوں لیے لیلے وطن اپنے ہوئے مرسا مدینہ دے دستار دیوارس بھائی موجود ان تائید کرے سے وہ آدھی اہل بی بی آدھی سجاد میں نال ہنڈے آدھے اما میں تو زیادہ دیر کھڑا ہے بی بی آدھی میں کوئی پہلی دفعہ کھڑنا ہے میں اگے نالوں کھڑتے کھڑی ہیں اور شرا چھوڑے آئی کمال ستر آئی رومن والے مومنو جڑے ہاتھ بدی بیٹھے کھولو جے ماتم کرنی تو ستر سنے تخت سامنے آ کر پہلی دفعہ کتا تخت نہیں بیٹھا لگایا تھا سجاد وطن تو زیادہ تھا کہ وطن مدینہ دے وطن نہ دیا دے نجف دا دے علی دے تیرا کیڑا وطن آ دے جتھ راشد ہے جگڑا
ਯਾਦ ਨਾ ਕੀਤਾ ਅਰਮਾਨ ਰਾਸੀ ਸੱਤਰ ਮਿਆ ਕੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਬਿਮਾਰ ਨੂੰ ਆਖੈਸ ਆਦਰ ਸਜਾਦ ਬਾਹਰ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਲਬੇ ਵਤਨ ਤੁਰ ਵਜ ਸੈਦਾ ਦੇ ਨਵੰਜਾ